آج کا سوال، کیا آپس میں خفیہ باتیں کرنا جائز ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ہاں کوئی حرج نہیں، بی، جب مقصد صرف نیکی کا ہو تو جائز ہے، سی، بالکل جائز نہیں، ڈی، صرف رشتہ داروں کے خلاف جائز نہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ النساء آیت نمبر 105 سے 112 کے لحاظ سے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کام سے روکا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، خیانت کرنے والوں کی حمایتی نہ بنے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔